साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पार्टी मामलात पर अहम मुशावरत की है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं को मज़ाहमती बयानिए पर काम करने की हिदायत की है। नून लीग के तंजीमी ढांचे ओहदों में तब्दीली का भी फैसला। मरियम नवाज को नून लीग में अहम जिम्मेदारियां देने का फैसला किया गया है। ज़राए के मुताबिक इस मौके पर लीगी रहनुमाओं का कहना था कि पार्टी को मुनज़्ज़म करना है तो फ्रंट पर आकर सियासी खेल खेलना होगा। ज़राए का कहना है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान के बयानात को सराहा। आपको बता रहे हैं कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पार्टी मामलात पर अहम मुशावरत की है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं को मज़ाहमती बयानिए पर काम करने की हिदायत की है। इसी पर ही बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज़कियाकार नवीद चौधरी साहब। सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, आपने सुना ही होगा कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि अब मज़ाहमती बयानिए पर काम करना होगा, तो आपको क्या लगता है कि ये फैसला क्यों किया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये पाकिस्तान में जिस तरह की सियासत अब शुरू हो चुकी है उसमें कोई दूसरी ऑप्शन नहीं है। हमने देखा है कि जब इमरान खान साहब इक़्तिदार से अलग हुए हैं तो उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त मज़ाहमत की, और वो इस हद तक थी कि कौम के ऐसे इदारे जिनको मुक़द्दस जाए कहा जाता है उनको जलसों में खड़े होकर उन्होंने जो अल्फाज और अलक़ाबात दिए वो नाक़ाबिले बयान हैं, नाक़ाबिले इशाअत हैं, लेकिन दिए गए। और उसके बाद प्रेशर बढ़ता गया, लोगों को घरों पर तक के सामने जाकर मुजाहरे करने की कोशिश की और इदारों के सामने मुजाहरे किए। कल हमने लाहौर हाई कोर्ट रजिस्ट्री में भी देखा कि उनके कारकुन वहाँ बड़ी तादाद में थे। फिर उसके हमने अफराद भी देखे। इदारे तो वैसे पहले इनके साथ थे, इनको लेके भी आए थे, फिर उसका हमने नतीजा ये देखा कि जो हुकूमत आई थी और वो तब्दीली चली गई और इदारों की जानिब से बज़ाहिर न्यूट्रल होने का कहा गया, लेकिन फैसले जो हैं वो PTI के हक में आने लगे, बड़े क्लियर कट आने लगे। यहाँ तक आने लगे कि अभी दरखास्त तैयार नहीं है और सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार आगे बैठ गए। यहाँ तक होने लगा कि रिमार्क से बिल्कुल वाज़ेह होने लगा कि मामला की तरफ जा रहे हैं। फिर वो मौलाना फजलुर रहमान ने ये बात कही कि वो न्यूट्रल नहीं है, जो न्यूट्रल होने का दावा कर रहे हैं, मामला तो ये है हुकूमत को ब्लैकमेल किया जा रहा है। यानी कि उन्होंने भी इदारों पर इतराज़ कर दिया। इमरान खान साहब का ये इतराज़ था कि इदारे न्यूट्रल क्यों है, मेरा साथ भी थे। मौलाना फजलुर रहमान ये इतराज़ कर रहे हैं कि इदारे न्यूट्रल नहीं है बल्कि वो PTI का साथ दे रहे हैं किसी न किसी के साथ। अब ये दोनों की अपनी अपनी एक मुकाम पर गुफ्तगू और अपना मौक़िफ़ है। लेकिन अब अपोजिशन ने अगर यहाँ सियासत करनी है तो वो भी साबित हो गया। इमरान खान साहब ने सड़कों पर आगे सियासत की तो कहाँ से हो गए। अगर हुकूमत ने सियासत करनी है तो उनको भी पता है। पहले भी जो उनको थोड़ा बहुत रिलीफ मिला था वो उस वक्त मिला था जब मौलाना का पहला आज़ादी मार्च हुआ था 2019 में, फिर जब 2020 में PTM बनी है, वरना अब तक शायद ये सारे लोग जेलों में होते और शायद मारे मुरे ही जाते। तो सूरत हाल बड़ी पेचीदा है और ये वार ऑफ सर्वाइवल शुरू है। इसमें जो ज्यादा मज़ाहमत करेगा वो फायदे में रहेगा। ये तो खुद मरियम साहब ने भी एक मौके पर कहा था कि हम नए सख्त से बाहर हों या हमें अगर कोई रिलीफ मिला वो इसलिए मिला है कि हम मज़ाहमत कर रहे हैं तो रिलीफ मिल रहा है ना। अगर हम मज़ाहमत करनी छोड़ देंगे तो वो यहाँ कौन किसी को बख्शेगा। हर एक के अपने मफादात हैं, मुल्क के हालात बहुत पेचीदा हैं और परेशान कुन हैं। आम आदमी से लेकर बड़े सनअतकार तक सब लोग परेशान हैं। लेकिन अब वार ऑफ सर्वाइवल जो है वो मज़ाहमत नहीं है, तो इसके अलावा ऑप्शन कोई नहीं है मेरा ख्याल है। मियां नवाज शरीफ साहब ने ये फैसला किया है, देर है जो दुरुस्त है या क्या है ये तो हर वक्त साबित करेगा कि इसमें स्ट्रेंथ कितनी है। लेकिन ज़ाहिर है जब इसमें एक बड़ी पार्टी शामिल हो जाएगी, दीनी जमात भी, तो इसका रुख और तरीके से तब्दील होगा। फिर जो ज़ोफ है नून लीग में वो जाता रहेगा, उसके हिसाब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे प्रैक्टिकली शामिल हो जाती है, ज़ाहिर है उससे भी एक बड़ी स्ट्रेंथ मिलेगी। फिर अगर जितनी जमातें हैं इसमें कॉम्प्रेस पार्टियाँ वो भी अगर अमली तौर पर शामिल हो जाती हैं अपने इलाकों में और आगे बढ़कर बयानात भी देने के तक, तो फिर ये एक बहुत बड़ी तहरीक बन सकती है। फिर ये बड़े पैमाने पर भी मज़ाहमत हो सकती है। तो उस मज़ाहमत के नतीजे में हम देखेंगे कि अगर अगला इलेक्शन होना है या किसी हुकूमत ने मदद पूरी करनी है, उसका सारा इन्हिसार अब स्ट्रीट पावर पर है और मज़ाहमत पर है। तो इसलिए नवाज शरीफ साहब ने गालिबन ये फैसला किया है कि अब इस बात का ऐलान भी कर दिया जाए। समझ तो वो पहले भी किए होंगे कि अब हम मज़ाहमत की सियासत करेंगे। अच्छा नवीद साहब, सवाल ये भी अहम है क्योंकि हमने देखा कि 17 जुलाई को ज़िमनी इंतखाबात हुए। जब इंतखाबात के नताइज आए तो नून लीग समेत जो दीगर पार्टियां हैं उन्होंने उन नताइज को माना और कहा कि साफ़ और शफाफ इलेक्शन हुए हैं। उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि अब नून लीग समेत जो दीगर PDM की जमातें हैं उन्हें लग रहा है कि न्यूट्रल्स अब न्यूट्रल्स नहीं रहे? बिल्कुल, इलेक्शन शफाफ थे और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और वो उसमें इन्होंने ये नोट किया
نہیں وہ اس سے پہلے ہو گیا تھا. جیسے یہ بات پہلے آ گئی تھی, یہ جب شہباز شریف وزیر اعظم بنے ہیں نا, اور ان کے وزیر اعظم بنتے ہی جب انہوں نے ایف آئی کے کچھ افسر تبدیل کی ہے تو سپریم کورٹ نے سو موٹو لے لیا. فاضل جیل صاحب نے نوٹ لکھا اور ججوں نے اس وقت سو موٹو لے کے ان کو روک دیا, تو گیم اسی دن ختم ہو گئی. اس دن نظر آ گیا تھا کہ یہ حکومت اب نہیں چل سکتی. پھر ہمیں پتہ لگا یہ ضمنی انتخابات کی بات ہے, بالکل اس سے ریلیونٹ ہے, بعد میں جا کے آتی ہے, لیکن اس سے ایک فائدہ گیا, اس سے جو ان کو حکومت کو یہ تاثر مل گیا پارٹیوں کو کہ مزاحمت کریں گے تو پبلک میں ہوں گے, ورنہ ہم یہاں سے بھی ہوگا. اس کے بعد کئی واقعات ایسے ہوئے, جیسے جسٹس مقبول باقر کو چیئرمین نیا بنانے کی کوشش کی گئی تو روک دیا گیا. بہت بڑے آدمی ہیں وہ, بڑے انٹیگریٹی والے آدمی تھے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ بہت ساری جو نسرین جلیل صاحبہ کو گورنر سندھ بنانے کی کوشش کی گئی تو وہ بھی روک دیا گیا. ابھی ہم نے دیکھا کہ بلوچستان اور کے پی کے میں بھی گورنر کوئی نہیں ہے. تو ایک عجیب و غریب قسم کی کیفیت تھی جس سے یہ لگ رہا تھا کہ کوئی نہ کوئی کشمکش چل رہی ہے. تجزیہ کرو کو سمجھ تو آ رہا تھا کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے. پھر عدالتوں سے جو رویہ تھا اور جو معاملات تھے وہ بڑے کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ رہے تھے کہ وہاں کیا چیزیں ہو رہی ہیں اور کیا کس طرح سے ہونی چاہیے, کس طرح سے ریلیف ملنا چاہیے, مطلب بلا کے درخواستیں لی جا رہی تھیں. تو یہ سارے معاملات بڑے واضح تھے. لیکن اب ضمنی الیکشن جب ہو گئے تو ظاہر ہے یہ بہت بڑا سیٹ بیک تھا پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے خصوصاً, اور حکومتی اتحاد کے لیے بھی, کیونکہ انہوں نے یہ نوٹ کر لیا کہ جو مزاحمت کی سیاست تو ہم کر رہے تھے, جو بھی 19-20 کا ریلیف تھا وہ ہمیں اس وجہ سے مل رہا تھا. آج عالم یہ ہے کہ وہ بیان عمران خان صاحب نے اپنایا ہے تو پنجاب جیسے صوبے میں 15 سیٹیں لے گئے ہیں اور اچھے خاصے مارجن سے لے کر گئے ہیں, اور ان کی مقبولیت بھی بڑی ہے. اس میں تو کچھ شبہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں جو زمینی کہے گا اس سے نظریں چرانا خود کو دھوکہ دینے کا برادر ہے, اور خود کو دھوکہ دینا اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں حماقت کیا ہوگی. اس سے آپ نتائج تو نہیں بدل سکتے نا. تو لیکن یہ چیزیں بڑی واضح تھیں کہ حکومت نہیں چل پا رہی یا چلنے نہیں دی جا رہی, تو اب ان کا انہوں نے اظہار کر دیا کہ ہمارے ساتھ ڈبل گیم ہو رہی ہے. اور اس کے بہت سارے اور بھی حوالے ہیں, لیکن وہ شاید دینا اس وقت مناسب نہ ہوگا. سبھی قائدین اپنے منہ سے کہہ دیں گے تو بہتر ہوں گے. بڑے کلیئر کٹ اس کے جو ہیں وہ سائنس تھے, واضح اثار واضح سائن کہ کوئی نہ کوئی مداخلت ہو رہی ہے اور لوگوں کو حکومتی احساس سے بزدم کیا جا رہا ہے, حکومت کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے. اب انہوں نے کہنا شروع کر دیا, دیکھتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں. اچھا نوید صاحب, اب سیاسی منظرنامہ کیا ہوگا؟ ہم نے دیکھا ہے کہ ایک پارٹی جو ہے وہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے, جو کہ حکومت میں ہوتی ہے, جو اپوزیشن میں ہوتی ہے وہ تھوڑا سا مزاحمتی بیانیاں سیٹ کرتی ہے. لیکن اب وہ صورتحال جو پیدا ہو رہی ہے, جو حکومت میں پارٹیاں ہیں وہ بھی مزاحمتی بیانیاں بنانے کی طرف جا رہے ہیں. خان صاحب پہلے ہی مزاحمتی بیانیاں بنا چکے ہیں, تو اب سیاسی منظرنامہ کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ بالکل درست کہا آپ نے. یہ پاکستان میں بڑی یونیک صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ حکومت جو ہے وہ بھی احتجاج کر رہی ہے اور جو اپوزیشن ہے وقت کی وہ بھی احتجاج کر رہی ہے سڑکوں پر. اچھا, اب اس میں ایک لاجک کی بات یہ ہے کہ ہمیں چاہے اچھا لگے برا لگے, معاشی صورتحال آپ کے سامنے ہے, سفارتی صورتحال بھی پوری دنیا سے آپ کٹے ہوئے ہیں, مطلب کہیں بھی کوئی حال نہیں ہے, معاف کیجیے گا, سارا معاملہ تو بالکل دوار کی طرف ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اب یہ چیز نوٹ کر لی گئی ہے کہ اگر آپ نے معاملات کو آگے لے کے جانا ہے یا سیاست کو آگے بڑھانا ہے تو آپ کو مزاحمت کرنی پڑے گی. اور جہاں سے احکامات آتے ہیں اور وہ آپ کو سوٹ نہیں کر رہے آپ کی سیاست کو, آپ نے اب ان کو قبول نہیں کرنا. آپ قبول کریں گے تو مٹا دیے جائیں گے, اور یہ بات بالکل واضح ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. میں آنے والے دنوں میں جو کچھ بھی ہوگا مجھے نہیں پتا یہ پی ڈی ایم کتنی اسٹرینتھ دکھائے گی اور باقی ساری جماعتیں کے ساتھ کیسے کھڑی ہوں گی. پھر وہ مذہبی کارڈ بھی استعمال ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا مجھے ابھی نہیں اندازہ, لیکن آگے جا کے میں دیکھ رہا ہوں یہ میدان بہت گرم ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب یہ بات بالکل ذہنوں میں رہنا چاہیے کہ گھس چکی ہے, اور اس میں کوئی دوسری آپشن نہیں ہے کہ جتنی مزاحمت کریں گے اتنے ہی مواقع ہمیں ملیں گے. صورتیں دیگر تو لیول پلینگ گراؤنڈ بھی آپ بھول جائیں. جتنا 2018 میں سب کو باندھ کے الیکشن کرائے گئے تھے اس سے بھی بدتر حالات ہوں گے. تو عمران خان کی سچ میں جو مقبولیت ہے اس وقت تو ظاہر ہے بہت سارا کام تو ہمیں پتہ ہی ہے کون کر رہا تھا. تو اب اگر انہوں نے مزاحمت نہ کی تو لیول پلینگ گراؤنڈ کے ان کو تو کوئی ساتھ بھی نہیں کھڑا ہونے دے گا. تو یہ اب مزاحمت جو ہے یہ آپ کی آپشن نہیں ہے, مجبوری ہے. اگر آپ حکومت میں بھی ہیں آپ نے اپنے آپ کو دکھانا ہے, شو کرنا ہے, اور اسپیڈ پار ہے. اسپیڈ پار سے اللہ نہ کرے بات آگے جائے, لیکن یہ معاملات اب آگے بڑھیں گے اور مزاحمت ہوگی. جس دن تو فریق مزاحمت کرنے سے پیچھے ہو جائے گا دوسرا اٹھا جائے گا. اب یہ افسوسناک صورتحال پاکستان میں پیدا ہوئی ہے کیونکہ اداروں پہ ٹرسٹ نہیں رہا لوگوں کا, کسی طرح ٹرسٹ نہیں ہے. مطلب عمران خان صاحب وزیر اعظم رہے, اترتے جیسے ہی ان کو اتارا گیا, بلکہ دوران حکومت ہی انہوں نے فوج ردیہ پر تنقید شروع کر دی تھی. جب ان کو اتار دیا گیا تو انہوں نے ججوں کے لتے لینے شروع کر دیے. اب یہ حکومت میں جو اب لوگ شامل ہیں یہ اس وقت
اس قسم کی گفتگو کر رہے تھے، پھر لب و لہجے میں شدت آتی گئی. اب حکومت میں آئے ہیں تو ان کے ساتھ جو معاملات ہوئے اب یہ بھی پھٹ پڑے ہیں. تو یہ ساری صورتحال سروائیول کے لیے ہے، اور سروائیول زحمت میں کشیدہ ہے. یہ ایک افسوسناک بات ہے، کوئی اچھی بات نہیں ہے، لیکن یہ ہو گیا، ماحول بن گیا ملک صاحب. ٹھیک ہے، سینئر تجزیہ کار نوید چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سر آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا.